अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादुर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो तातुल का शिकार हैं। हाल ही में ईरान ने पाकिस्तान के ज़रिए जो तजावीज़ हैं वो अमेरिका को भिजवाई, लेकिन अमेरिका उन तजावीज़ पर कुछ ज़्यादा खुश जो है वो नज़र नहीं आए। अब हमने देखा कि कल से UAE के ऊपर मिज़ाइल और ड्रोन अटैक्स के हवाले से जो कुछ खबरें आ रही थी उसकी UAE की जानिब से भी मज़म्मत की गई है, और इसी के साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आलमी बरादरी की जानिब से भी ये जो हालिया हमले हैं उनकी मज़म्मत की गई है। सऊदी अरब की जानिब से जो फ़रीक़ैन हैं उनको तहम्मुल की अपील की गई है, और इसी के साथ साथ अगर आबना हरमुज़ के हवाले से बात करें तो उस हवाले से भी जो अमेरिका का मौक़िफ़ है या जो उनकी पोजीशन है वो भी बड़ी इस वक्त वाज़ेह नज़र आ रही है। और उसी की वजह से मुल्क के अंदर अगर मईशत की बात करें या ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अंदर जो पेट्रोल की कीमतों के हवाले से हाल ही में हुकूमत को फ़ैसले करने पड़े, वो भी एक बड़ा चैलेंज है। लेकिन इस वक्त भी पाकिस्तान सालसी के लिए और मुज़ाकरात होस्ट करने के लिए तैयार है, और सिफारती सतह पर अब भी ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की जानिब से कोशिशें जारी हैं। जौहर सलीम साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनको करेंगे। जौहर सलीम साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो इस वक्त जो मुज़ाकरात हैं वो तातुल का शिकार हैं, और ईरान की अगर हम बात करें तो हाल ही में जो कल की बात है UAE के ऊपर जो हमला किया गया है, ये अब अमेरिका के बाद आपने देखा कि ये जो खित्ते के अंदर बात की गई कि सऊदी अरब या दीगर ममालिक के ऊपर जो हमले हो रहे थे उनमें बड़ा एक ठहराव आ गया या खामोशी थी, लेकिन एक मरतबा फिर UAE के ऊपर जो हमले हुए हैं उसकी मज़म्मत की जा रही है। लेकिन आपको क्या नज़र आ रहा है सर कि ये क्या मामला हल की तरफ नहीं जा रहा, या ये UAE के साथ भी कोई आने वाले दिनों में खुदा न खास्ता आप देख रहे हैं कि कोई मामला ज़्यादा उलझेगा? जी देखिए, जी मैं कुछ अरसे से ये कह रहा था कि ये मुज़ाकरात में जो इस वक़्त ठीक है इनडायरेक्टली चल रहे हैं, और ये जो प्रपोज़ल्स और काउंटर प्रपोज़ल्स का सिलसिला है, ये बात खुशाइन थी कि चलें सीज़ फायर होल्ड कर रही थी, साथ ही साथ एक इनडायरेक्ट बातचीत का सिलसिला भी चल रहा था। लेकिन मैंने उसमें कहा था, और ठीक है। बहुत से मुबस्सिरीन समझ रहे थे कि शायद उनकी पोज़ीशन दोनों की सॉफ़न हो रही हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही कहा था मुझे नहीं लग रहा, मैंने कहा था मुझे लग रहा है पोज़ीशंस हार्डन हो रही हैं दोनों साइड्स की। क्योंकि अभी जो मैं प्रपोज़ल्स देख रहा अच्छा। हूँ, जो 14 पॉइंट्स वाला जो है, अगर लेट्स से अगर वो सही था जो तस्नीम ने कैरी किया था, जो ईरान की वो IRGC से लिंक्ड एजेंसी है, तो फिर वो तो पहले से कोई सॉफ्टर पोज़ीशन नहीं थी। तो उसके बाद जो है ना, फिर अमेरिकन्स की तरफ से वो कोई ना कोई रिएक्शन तो आना था। और वो रिएक्शन क्या है? वो ये है, देखें, उन्होंने कहा कि जी हम एक ह्यूमैनिटेरियन प्रोजेक्ट करते हैं। वहाँ पे जो 2000 शिप्स इस वक़्त स्ट्रैंडेड हैं, जिनमें 20,000 के करीब अमला है, तो वहाँ पे उनके लिए बहुत मुश्किलात हो गई हैं, क्योंकि कोई भी शिप इतना ज़्यादा सामान अपने अमले के लिए लेके तो नहीं चलता। उतने ही चलते हैं जितनी उसको ज़रूरत होती है। तो वो कोई 2-3 महीने की तो जर्नी प्लान नहीं कर बिल्कुल। रहे थे। वो अशियाए खुर्द-ओ-नोश भी कम हो गई हैं, बाकी चीज़ों की भी इस वक़्त बहुत मसला है उनको। तो हम चाह रहे हैं कि उनको सबको निकालें। अच्छा, अब देखें, एक तरफ तो ये एक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे भी लगता था कि है, लेकिन साथ ही साथ इसका मैं समझता हूँ कि एक बड़ा स्ट्रेटेजिक इसमें एंगल था, और मिलिट्री एंगल भी था इसमें। अब वो क्या? वो ये कि एक तो वो टेस्ट करना चाह रहे थे ईरान को, कि ईरान की कैपेसिटी क्या है? जो क्योंकि थ्रेट ठीक है, थ्रेट ऑफ फोर्स के ज़रिए उन्होंने ब्लॉक तो कर दिया हुर्मुज़, जो आबनाए हुर्मुज़ है, लेकिन आबनाए हुर्मुज़ में कोई ईरान की कोई बहरी जहाज़ तो नहीं खड़े ना। ब्लॉक तो आप नॉर्मली करते हैं, अपने बहरी जहाज़ आपके खड़े हो जाते हैं आके, और आप कहते हैं हम नहीं गुजरने देंगे। ईरान ने उस तरह तो ब्लॉक नहीं किया। उन्होंने तो ये कहा कि हमने एक साइड पे जो ओमान वाले टेरिटोरियल वाटर्स हैं, वहाँ पे हमने बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं, और जो हमारी वाली साइड है उस पे अगर जी। कोई गुजरेगा तो हम उसको मिसाइल से अटैक करेंगे या ड्रोन्स फेंकेंगे उनके ऊपर। तो उन्होंने एक थ्रेट ऑफ फोर्स के ज़रिए उसको ब्लॉक किया हुआ है। तो अमेरिकन्स ने कहा कि इसको टेस्ट करते हैं कि इनकी एक तो इनकी कैपेसिटी कितनी है, और दूसरी ये है कि इनकी विल कितनी है, कि ये क्या असल में वो जो है अटैक करेंगे कि नहीं। तो और तीसरा इससे ये भी होता है कि देखें, पूरी दुनिया में ये आएगा कि देखें अमेरिकन इस वक़्त जो है वो जो एक ब्लॉक की हुई ये चीज़ है, जो कि इंटरनेशनल कवानीन की खिलाफ वर्जी है ईरान की तरफ से, तो उसको रिड्रेस करने की कोशिश कर रहा है। तो और साथ ही साथ ईरान पे प्रेशर भी जनरेट होगा, क्योंकि वो अगर अमेरिका इसमें कामयाब हो जाता है तो फिर वो जो सारी लेवरेज उन्होंने क्रिएट की है, जिसको ऑलरेडी अमेरिका थोड़ा-सा न्यूट्रलाइज़ कर चुका है, वो जो ब्लॉकेड उन्होंने ईरान पे किया हुआ उसके ज़रिए, फिर तो वो बाकी भी न्यूट्रलाइज़ हो जाएगी, और फिर उनकी पोज़ीशन जो है मुज़ाकरात में वो पहले से थोड़ी कमज़ोर हो जाएगी। तो ये सारे अवामिल थे। अब उसमें ईरान की तरफ से जवाब क्या आता है? एक तो उन्होंने देखें वो उनकी फास्ट बोट्स निकली, क्योंकि उनके पास कोई बड़ी शिप्स तो अब है नहीं, ज़्यादातर तबाह हो चुकी हैं। अब तो वो उनकी फास्ट बोट्स हाँ। इस्तेमाल करते हैं। वो फास्ट बोट्स निकली,
وہ امریکنس نے کچھ تباہ کر دیے ہیں. پھر انہوں نے میزائل داغے, پھر انہوں نے ڈرونز داغے, وہ بھی امریکنس نے تباہ کر دیے. صرف ایک جو ہے نا وہ ہٹ کیا, شاید ساؤتھ کوریا کی کوئی شپ ہے اس کو. پھر اس کے بعد پھر ایران نے جو آسان راستہ اپنایا, انہوں نے بہت سارے داغ دیے یو اے ای کی طرف. یو اے ای دیکھیں ایران کے بالکل جی بہت ہی نزدیک ہے. جو ہے نا ایک سائڈ پہ ایران ہے کی کوسٹ لائن, تو دوسری سائڈ پہ آپ کو پتہ ہے کہ عمان کے ساتھ یو اے ای کی شروع ہو جاتی ہے. تو بہت ہی تھوڑا فاصلہ ہے ان کے جی لیے, بہت ہی آسان بھی ہے. اچھا یو اے ای کے پاس اچھے سسٹمز ہیں, ان کے پاس جو ہے نا اینٹی میزلس ٹھیک ہے سسٹمز ہیں. ٹھیک ہے جوہر صاحب, ہم یو اے کی طرف بھی آتے ہیں, لیکن یہ جو سر آپ نے ذکر کیا اپنا جو پوزیشن ہے اس وقت امریکہ کی, وہ زیادہ اگر سخت ان کا موقف ہو رہا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ افورڈ کر پائیں گے؟ کیونکہ حال ہی میں اگر آپ دیکھیں تو جو ان کے خود اتحادی ممالک ہیں, انہوں نے تو بڑا کھل کے کہا ہے کہ وہ اس جنگ کی حمایت نہیں کریں گے. پھر بیچ میں یہ بھی کہا گیا کہ خود ٹرمپ کو اپنی پارٹی کی طرف سے یا خود امریکہ کے اندر سے بھی بڑی مخالفت کا سامنا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ افورڈ کر پائے گا یا مخالفت یا مخالف آوازوں میں اضافہ ہوگا؟ دیکھیں جب امریکہ کے اندر اگر ٹرمپ کو پریشر پڑتا ہے تو ٹرمپ, اور جو کہ پڑ رہا ہے تھوڑا پولیٹیکل پریشر ہے نا, مطلب وہ چلے وہ وار پاورز ریولیوشن والا پریشر تو نہیں ہے, وہ تو مجھے پتا تھا کہ وہ لوپ ہول نکال لیں گے. لیکن یہ پریشر ہے کہ مقبولیت کم ہوتی جا رہی ہے. یہ جنگ پہلے بھی غیر مقبول تھی, اب تو پہلے سے بھی زیادہ غیر مقبول ہو گئی ہے. تو اب اس پریشر کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اس پریشر کا نتیجہ کئی بار یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ تھوڑے سے رسکی ایکشن شروع کر دیتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں, میں اس جنگ کو اتنا لمبا نہیں کھینچ سکتا. دیکھیں نا پہلے تو امریکہ کا وہ کیا کر رہے تھے, وہ انہوں نے بلاکٹ کر دیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم اس کو 1-2 مہینے جاری رکھیں گے. وہ ایران پہ اتنا زیادہ پریشر آئے گا کہ پھر وہ جو ہے نا اپنی کنڈیشنز کو سافن کرنے پہ آمادہ ہو جائیں گے. لیکن اب جب ان پہ یہ پریشر بڑھ رہا ہے ٹرمپ کے اوپر ملک کے اندر, اور ساتھ ہی ساتھ انٹرنیشنلی بھی ظاہر ہے جس وقت اقتصادی ایک پریشر پوری دنیا پہ پڑ رہا ہے, ایک انرجی کرائسس کی طرف ہم جا رہے ہیں, ایک فوڈ کرائسس کی طرف بھی جا رہے ہیں. تو ٹرمپ نے پھر اس کے بعد یہ سوچا کہ نہیں, مجھے مزید بھی کچھ کرنا چاہیے. تو پھر وہ ایک یہ جو اسٹریٹجی اپنائی ہے ابھی, جو کہ تھوڑی رسکی ہے, کیونکہ اس سے بات اسکلیشن کی طرف واپس بھی سیز فائر سے ٹوٹ بھی سکتی ہے. although کہ ابھی ٹوٹی نہیں ہے, ہولڈ کی ہوئی ہے, اور لگتا یہ ہے کہ دونوں سائڈز چاہتے ہیں کہ یہ سیز فائر کے اندر رہتے ہوئے یہ کریں, لیکن پھر بھی رسک تو ہے. تو وہ دیکھیں یہ ہوتا ہے جب آپ کے اوپر پریشر پڑتا ہے, تو اس کا مطلب ضروری نہیں ہے یہ ہو کہ آپ اس کے بعد جو ہے لچک زیادہ دکھانا شروع کریں. اگر آپ کے پاس پریشر پڑ رہا ہے تو کئی بار پھر آپ زیادہ ہائی رسک اسٹریٹجی بھی لے لیتے ہیں. تو وہ اس لیے میں ٹھیک ہے. سمجھتا لیکن ہوں جوہر صاحب معذرت سر آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لیکن کل بھی جو کچھ خبریں سامنے آ رہی تھیں کہ جرمنی نے بھی ایران سے رابطہ کیا ہے, اور ان کا بھی یہ موقف ہے کہ آبِ ہرمز جو ہے وہ فوری طور پر کھول دی جائے. پہلے بھی ہم نے دیکھا ایون پاکستان کے اندر معیشت کی اگر آپ صورتحال دیکھیں یا مختلف جیسے مشکل فیصلے کرنے پڑے ہیں, تو وہ پوری دنیا سفر تو کر رہی ہے اس وجہ سے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کے بعد اب باقی جو ممالک ہیں ان کی طرف سے امریکہ کے اوپر بھی کوئی پریشر آ سکتا ہے کہ کم سے کم یہ جو آبِ ہرمز والا معاملہ ہے اس کو حل کیا جائے؟ پھر مذاکرات کے حوالے سے اگر سیز فائر ہے یا مذاکرات ہوتے ہیں وہ بعد کی بات ہوگی. دیکھیں یہ پریشر تو دونوں پہ آئے گا. ابھی ایران پہ بھی اگر جرمنی نے ایران کو فون کر کے انہوں نے جب کہا ہے, تو انہوں نے تو ایران کو کہا ہے نا کہ آپ اس کو کھولیں. اچھا اسی طرح بھی دیکھیں جی IMO کی ایک میٹنگ ہوئی تھی, انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن جو ہے, جو یونائٹڈ نیشن کی ایجنسی ہے, اور یہ جو انٹرنیشنل شپنگ ہے وہ اس کو ریگولیٹ کرتی ہے وہ باڈی. تو اس کی جو لاسٹ میٹنگ ہوئی ہے ابھی لندن میں, اس میں تو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا ایران کو, اور سب ملکوں کی طرف سے جتنے بھی ممبرس تھے اوورویلمنگلی ان کی طرف سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پریشر تو پھر ایران پہ بھی بڑھے گا, بیکاز سارے ملک پہ یہ بھی تو کہیں گے نا کہ جی یہ بلاک تو پھر ایران نے کیا ہوا ہے نا. تو امریکہ پہ تو یہ پریشر آئے گا کہ ہاں ٹھیک ہے آپ زیادہ لچک دکھائیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ امریکہ یہ اتنا ہی پریشر یا شاید اس سے بھی زیادہ پریشر ایران پہ بھی آئے گا کہ جی آپ اس کو اب کافی ہو گیا, اس کو اب آپ ان بلاک کریں, کیونکہ پوری دنیا کی شپنگ متاثر ہے. اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کہ انٹرنیشنل قوانین کی تو خلاف ورزی ہے نا, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. انٹرنیشنل جو لا ہے اس کے اوپر, جو یونائٹڈ کنونشن آن دا لا آف سی جس کو کہتے ہیں, اس میں تو بہت واضح ہے کہ آپ حالت جنگ ہو یا حالت امن ہو, یہ جو انٹرنیشنل واٹر ویز ہیں, جو اس طرح کی اسٹریٹس ہیں جس کو چوک پوائنٹس کہتے ہیں جی بحری اصطلاح میں, اس کو آپ بلاک نہیں کر سکتے. وہ رائٹ ٹو ٹرانزٹ پیسج جو ہے وہ ساری انٹرنیشنل شپنگ کا بالکل نہیں کر ہوتا ہے. سکتے. ہاں لیکن جوہر صاحب آپ سر سیکرٹری خارجہ بھی رہے ہیں, اور ابھی یہ جو صورتحال ہے خاص طور پر یو اے ای اور ایران کے درمیان, اس کے بعد آپ کے بھی علم میں ہوگا کہ کچھ رپورٹس آئیں کہ شاید وہاں سے جو پاکستانی ہیں ان کو
برطرف کیا جا رہا ہے، نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے، ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے. آپ کوئی ایسا ٹرینڈ یا ایسی مثال آپ کے پاس موجود ہے کہ ماضی میں بھی اگر صورتحال خدا نخواستہ اس طرح تھی بھی تو یہ صورتحال پیدا ہوئی تھی کہ وہاں سے پاکستانیوں کو نکالا گیا ہو، یا جو اب خبریں گردش کر رہی ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حقیقت ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، اب جو پاکستان کی جو 60% جو ہمارے بیرونی ملکوں میں جو ہمارے ورکرز ہیں وہ تو گلف میں ہیں، جی خلیجی ممالک میں ہیں. اور خلیجی ممالک میں دیکھیں ان کی اگر اکانومیز جو ہیں ان کی جو اس وقت سفر کر رہی ہیں جس طرح سے، اور ان کی گروتھ ریٹ نیچے آ رہا ہے، بہت سی کمپنیز بند یا ہوں گی. دیکھیں ٹورزم تو ادھر آلموسٹ ختم ہو گیا ہے اس وقت. تو جب ٹورزم ختم ہوتا ہے تو ان کی تو ساری اکانومی، ان کا کافی بڑا حصہ ٹورزم پہ بیسڈ ہے. جو یو اے کو آپ لے لیں، اسی طرح بحرین کو لے لیں، اسی طرح کئی اور ملک بھی. تو وہ پھر جب یہ سارا ہوتا ہے تو اس میں بالکل کمپنیز جو ہیں وہ پھر شیڈنگ شروع کر دیتی ہیں. تو بالکل یہ رسک ہے. اور یہ پاکستان کی، میں سمجھتا ہوں، دیکھیں پاکستان کے لیے یہ جنگ جو ہے نا جاری رہنا، پاکستان کے لیے تو بہت ہی زیادہ اس میں مسائل ہیں. جو ہے نا دیکھیں، ایک تو تیل کی قیمت کیا ہوگی، ہمارا ہفتے کا خرچہ جو ہے جس طرح جی پرائم منسٹر نے کہا $300 ملین سے $800 ملین پہ جمپ کر گیا. اب پاکستان جیسے ملک کے لیے جو کہ IMF پروگرام میں ہے اس وقت، اس کے لیے تو یہ بہت بڑی مشکل ہے. پھر اس کے بعد جو ہمارے یہ سارے بالکل ورکرز ہیں، ریمیٹنسز وہاں سے آتی ہیں ساری. تو اگر ان کی اکانومیز افیکٹ ہوں گی گلف کنٹریز کی جو کہ ہو رہی ہیں اس وقت، تو کیا ہمارے ورکرز افیکٹ نہیں ہوں گے؟ وہ تو ایک لاجیکل کنکلوژن ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ٹھیک لیے ہے. اس جنگ کا جاری رہنا، اور پھر خصوصاً ایسی سچویشن جہاں پہ یہ مسلمان ملک آپس میں جو ہے نا جو ہے ایک دوسرے سے جنگ کی حالت میں چلے جائیں، وہ تو بہت ہی زیادہ پاکستان کے لیے نہ صرف بہت اقتصادی طور پہ بلکہ اسٹریٹجکلی بھی پاکستان کے لیے وہ جو ہے بالکل خوش آئند نہیں ہے. تو بڑا اس لیے مشکل ہوگا. بالکل بالکل جی بالکل بالکل ٹھیک ہے. جوہر سلیم صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. سو مچ. ناظرین، جوہر سلیم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد سکھر میں ایک افسوسناک جو واقعہ پیش آیا ہے، آنر کلنگ کے نام پر ایک خاتون کو قتل کیا گیا ہے، اس پر ہم گفتگو کریں گے.